ہیلو، السلام علیکم میرے تمام دوستوں کو، میری تمام پارٹیوں کو جو میرے کبوتر پسند کرتے ہیں. اچھا دوستو، آج میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں، اور یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آج کل ایک نسل ہے پاکستان میں، میرے پاس بھی 5-6 جوڑے پڑے ہیں، ان کو کہتے ہیں فیروز پوری اور بانکے. تقریباً دونوں ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، اور مارکیٹ میں ان کا جو ریٹ ہے تقریباً ریٹ بھی ایک ہی ہے. یعنی اچھا جوڑا جو ہے وہ کسی کے گھر پہ آپ جائیں گے لینے تو 3,000-4,000 کا مل جاتا ہے. تو میرے پاس جو 5-6 جوڑے پڑے ہیں، میں آج ان کی ویڈیو بنا رہا ہوں جو میرے پاس بانکے اور فیروز پوری، اور یہ تقریباً ملتے جلتے ہوتے ہیں. صرف ان کی آنکھ کا تھوڑا فرق ہوتا ہے، اور تھوڑے سے ان کے جو نا گلے کا فرق ہوتا ہے، باقی ان کا ریٹ بھی ایک ہی پاکستان میں، اور اڑان اور باقی ساری چیزیں. تو میں ان کو مکس جوڑے لگا لیتا ہوں، نر فیروز پوری تو مادی بانکی، یا مادی فیروز پوری تو نر بانکا. تو آج میرے پاس جو پڑے ہیں، میں ان کی ویڈیو بنانے جا رہا ہوں. تو یہ میں شروع کر رہا ہوں دوستو. یہ میری چھت کا پہلا بانکا ہے، ایک نر جو آپ کے سامنے. یہ بانکا ہے نر، اس کی مادی بھی کھلی گھوم رہی ہے. تو میرے پاس دوستو، میرے پاس جو ہے 2 جوڑوں نے اندر بچے دیے ہوئے ہیں، اور 3 جوڑے میں نے کھلے چھوڑے ہوئے ہیں. ان کے لیے میں جگہ بناؤں گا. یہ دیکھیں، یہ ایک اور آیا، یہ بھی بانکا ہے، یہ بھی نر ہے، ماشاءاللہ بہت خوبصورت. یہ اس کی مادی ہے، یہ آپ کے سامنے، یہ بھی بانکی ہے، یہ اس کی مادی ہے، یہ پورا جوڑا ہے. اور اس سے پہلے آپ کو نر دکھایا تھا، اس نر کی جو مادی ہے وہ یہ اوپر ہے، یہ رہی. تو اس طرح یہ 2 جوڑے ہو گئے، ایک یہ مادی، اس کا نر پیچھے تھا، اور ایک یہ مادی، اس کا نر ہو رہا. یہ اس طرح 2 جوڑے ہو گئے بانکوں کے. اور ایک یہ ہے، یہ بھی نر بچہ ہے، یہ رہا، اس کی مادی کھلی گھوم رہی ہے، وہ بھی میں آپ دوستوں کو دکھاؤں گا. تو یہ ایک بچہ یہ رہا، یہ نر ہے، ایک وہ مادی ہے، ایک وہ پورا جوڑا ہے، ایک وہاں میں نے آپ کو دکھایا. تو اس طرح یہ 5 کبوتر یہ ہو گئے، ایک یہ پورا جوڑا ہے، یہ پورا جوڑا ہے. تھوڑا سا اندھیرا ہو رہا ہے، میں کوشش کرتا ہوں یہ تھوڑے باہر آئیں تو میں صحیح طرح بھائیوں کو دکھاؤں. انہوں نے بچے دیے ہوئے، 2 بچے ان کے اندر پڑے ہوئے. اسی طرح ایک جوڑا یہ رہا، یہ مادی ہے، یہ فیروز پوری ہے، اس کا نر جو ہے وہ بنک ہے. اس نے بھی میرا خیال ہے بچہ نکال دیا ہے. یہ میری چھت کی پرانی فیروز پوری مادی ہے، یہ ماشاءاللہ بہت پیاری. اس کا جو نر ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، بلکہ یہ نر تھا، یہ بانکا تھا، اس کی جو مادی وہ یہ ری فیروز پوری، یہ فیروز پوری مادی، اور ایک یہ رہا. تو دوستو، آج میں نے اپنی چھت کے آپ کو بانکے دکھائے 5 جوڑے. آپ بتانا آپ لوگوں کو کیسے لگے. یہ 5 جوڑے میری چھت کے بانکوں کہتے ہیں. یہ اس میں 1-2 فیروز پوری ہیں، باقی بانکے ہیں. تو یہ 5 جوڑے. تو دوستو، آج کی ویڈیو کے ساتھ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.